हैदराबाद सिंध का दूसरा बड़ा शहर जो जाना जाता है अपने लजीज रिवायती खानों, चूड़ियों की सनत, ठंडी हवाओं और अपनी तारीखी हैसियत के हवाले से। हैदराबाद कल्होड़ा दौरे हुकूमत से लेकर बर्रे सगीर पाको हिंद में अंग्रेज सरकार की आमद तक सिंध का दारुल खिलाफा रहा है। हैदराबाद ने सिंध में मोहम्मद बिन कासिम की आमद भी देखी, राजा दाहिर की हुकूमत भी देखी, कल्होड़ों का हैदराबाद को नए सिरे से बसाना भी देखा, तो वहीं टालपुर हुकूमत का अंग्रेजों के हाथों लुट जाना भी देखा। पाकिस्तान का वजूद में आना और अंग्रेज सरकार का खात्मा देखने के बाद आजकल हैदराबाद अपनी तारीखी पहचान और अपनी सकाफती निशानियों को उजड़ते हुए देख रहा है। इन निशानियों में से एक निशानी पक्का किला भी है। पक्का किला यूं तो 1768 ईस्वी में उस वक्त के हाकिम सिंध मियां गुलाम शाह कल्होड़ों ने तामीर करवाया था, लेकिन बाज़ किताबी हवालों के मुताबिक इस मकाम पर एक किला पहले भी मौजूद था जिसे मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध आमद के मौके पर फतह किया था। उस वक्त ये जगह नेरोन कोट के नाम से जानी जाती थी। मियां गुलाम शाह कल्होड़ों ने जब सैलाबी तबाहकारियों से परेशान होकर अपने दारुल खिलाफा खुदाबाद को तब्दील करने का सोचा, तो उन्हें दरियाए सिंध के किनारे ये जगह बहुत पसंद आई और उन्होंने गंजू टक्कर पहाड़, जिस पर कभी नेरोन कोट का किला हुआ करता था, पक्का किला की तामीर का हुक्म दिया। कहा जाता है कि जब किले की बुनियादें खोदी जा रही थीं, तो जमीन से इंसानी ढांचे भी बरामद हुए थे। पक्का किला की तामीर में चूंकि पक्की ईंटें, मट्टी और चूने का इस्तेमाल किया गया है, इसी वजह से इस किले को उर्दू में पक्का किला और सिंधी में पक्को किलो कहा जाता है। तारीखी दस्तावेजात के मुताबिक इस किले की तामीर दीवान गिद्दूमल की ज़ेरे निगरानी हुई, जो मियां गुलाम शाह कल्होड़ों के एक काबिल वजीर हुआ करते थे। कहा जाता है कि इस काम के लिए उन्हें मियां गुलाम शाह कल्होड़ों की जानिब से 2 कश्तियां भरकर सरमाया दिया गया और वो किले की तामीर के दौरान यहीं मुकीम रहे। किले की तामीर के बाद किले से कुछ फासले पर 40 गज कुशादा खंदक खोदी गई थी, ताकि जंग के दौरान किले की हिफाजत को यकीनी बनाया जा सके। किले के सदर दरवाजे के सामने खोदी गई खंदक पर एक लकड़ी का पुल बनाया गया था, ताकि किले में आमदोरफ्त जारी रह सके। जनाब हुसैन बादशाह साहब अपनी किताब हैदराबाद जी तारीख में लिखते हैं कि किले के दाखिली दरवाजे के लिए एक बड़ी मेहराब बनाई गई थी, जिसके नीचे संगे मरमर की तख्ती लगाई गई थी। इस तख्ती पर मियां गुलाम शाह कल्होड़ों का नाम और किले की तामीर का साल 1182 हिजरी तहरीर था। हुसैन बादशाह के बकौल किले के मरकजी दरवाजे के ऊपर एक और छोटी मेहराब बनाई गई थी। इन मेहराबों पर रंगीन गुलकारी की गई थी, जबकि शाही दरवाजा लकड़ी से बनाया गया था, जिस पर नक्शो निगारी के साथ बड़ी बड़ी कीलें लगी हुई थी, ताकि हमला आवर किले में दाखिल ना हो सके। किले के शाही दरवाजे के सामने किले की हिफाजत के पेशे नजर एक बुलंदो बाला मीनार भी बनाया गया था। कहा जाता है कि मियां गुलाम शाह कल्होड़ों को यह किला इतना पसंद था कि एक रोज उन्होंने सिर्फ किले की तारीफ के लिए लोगों को मदऊ किया और शोरा ने इस महफिल में किले की शान में कसीदे पढ़े। फिर मियां गुलाम शाह कल्होड़ों की जानिब से शोरा को तहाइफ और इनामात से भी नवाजा गया। एक रिवायत में है कि इसी मजलिस में नेरोन कोट का नया नाम हैदराबाद तजवीज़ किया गया था और संगे मरमर की एक तख्ती बनवाकर किले के दरवाजे पर नस्ब की गई थी, जिस पर एक दुआ तहरीर थी कि ए अल्लाह, इस शहर को अमन का गहवारा बना। पक्का किला तामीर होने के चंद सालों बाद मियां गुलाम शाह कल्होड़ों अचानक वफात पा गए। उनकी वफात के बाद कल्होड़ा दौर की तनज़्ज़ुली का आगाज हो गया।
بلوچ سرداروں کے قتل اور علاقے میں عدم اعتماد کی فضا پھیلنے کے باعث حالات اس نہج پر پہنچ گئے کہ ایک ٹالپور بلوچ قبیلے اور کلہوڑوں کے بیچ 1782 عیسوی میں خون ریز جنگ ہوئی۔ اس لڑائی میں ٹالپوروں کی قیادت میر فتح علی خان ٹالپور نے کی۔ میر فتح علی خان ٹالپور کے دور حکومت میں قلعے نے شان و شوکت کی بلندیاں دیکھیں، نئی عمارتیں تعمیر کرائی گئیں اور پرانی عمارتوں کی تزئین و آرائش کی گئی۔ اس دور کی بنی ایک عمارت آج بھی پکا قلعہ میں موجود ہے، جسے میر نصیر خان ٹالپور نے تعمیر کروایا تھا، اور اسی نسبت سے اس جگہ کو میر نصیر خان کی ماڑی یا میر حرم کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اس قلعے کے اندر جو رہائش گاہیں بنی ہوئی تھی، ان میں صاحبزادوں کے محل، دیوان خاص، دیوان عام، میروں کے دربار، ملازموں کے کمرے، مسجدیں اور حرم خانے شامل تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے منسوب قدم گاہ بھی پہلے پکا قلعہ میں ہی موجود تھی، جسے بعد میں عام عوام کی زیارت کی غرض سے باہر منتقل کر دیا گیا۔ قلعے کے بائیں جانب ایک خیمہ نما جگہ ہے، جسے لوگ اب گپا والی سرکار کے نام سے پکارتے ہیں، کیونکہ یہاں ایک مزار بھی ہے۔ کہا جاتا ہے کبھی یہ جگہ شاہی استبل کے طور پر استعمال ہوتی رہی ہے۔ پکا قلعہ کے زوال کی ابتدا انگریزوں کے سندھ پر حملے کے بعد شروع ہوئی، جب سن 1843 میں میانی کے مقام پر ٹالپوروں اور انگریزوں کے درمیان جنگ کی ابتدا ہوئی، اور اس جنگ کا اختتام ٹالپور حکومت کے خاتمے پر ہوا۔ ٹالپوروں کو شکست دینے کے بعد انگریزوں نے پکا قلعہ پر قبضہ کر لیا اور اس قلعے پر برطانوی پرچم لہرا دیا گیا۔ جنگ کے دوران قلعے کی کافی عمارتوں کو نقصان پہنچا، اور باقی بچ جانے والی عمارتوں میں سے بہت سی عمارتوں کو جنگی ساز و سامان رکھنے کے لیے استعمال کیا گیا، اور کچھ عمارتوں کو فوجی بیرکوں میں تبدیل کر دیا گیا، اور یوں یہ عالی شان قلعہ انگریزوں کی فوجی چھاؤنی میں تبدیل ہو گیا۔ سن 1843 سے سن 1947 تک پکا قلعہ انگریزوں کے تسلط میں رہا اور اپنی شان و شوکت کھوتا رہا۔ پھر 1947 میں قیام پاکستان کے بعد ہندوستان سے ہجرت کر کے آنے والے مسلمانوں کے لیے پکا قلعہ میں عارضی پناہ گاہیں قائم کی گئیں، جو بعد میں مستقل رہائش میں تبدیل ہو گئی۔ یوں کلہوڑوں کا تعمیر کردہ یہ عالی شان اور تاریخی قلعہ اپنی شناخت کھو بیٹھا۔ باہر سے دیکھنے میں تو یہ قلعہ ہی لگتا تھا، لیکن مختلف مکانات کی تعمیر سے قلعے کا نقشہ ہی بدل کر رہ گیا۔ پکا قلعہ کلہوڑوں، ٹالپوروں اور انگریز سرکار کے عروج و زوال کے علاوہ 1990 کی خون ریزی کا بھی چشمدید گواہ ہے، لیکن اس ذکر سے یہ ویڈیو کہیں سیاست کی نظر نہ ہو جائے، اس لیے آگے بڑھتے ہیں۔ پکا قلعہ اب اپنے اندر پورا ایک شہر بن چکا ہے۔ یہاں لوگ آباد ہیں، کھیل کا میدان ہے، پارک ہیں، گلیاں ہیں، لیکن پکے قلعے کی دیواریں اوپر بنے گھروں کے بوجھ تلے دب رہی ہیں۔ فصیلیں غائب ہو چکی ہیں۔ گھروں اور دکانوں کے بن جانے کی وجہ سے تین اطراف سے اب قلعے کی دیواریں دکھائی ہی نہیں دیتی۔ یہ پکا قلعہ حیدرآباد کی مشہور آثار قدیمہ کی حیثیت رکھتا ہے، اور پھر اس میں زوال ہی ہوتا گیا ہے، اور یہ نہ کوئی گورنمنٹ اس میں توجہ دی ہے، نہ آثار قدیمہ نے کوئی اس طرح توجہ دی ہے۔ بارشوں میں اور اندر سے ڈرینیج سسٹم سارا تباہ حال ہے، جو آبادی ہوئی ہے وہ سارا دیوار میں لگتا ہے، سیم کی وجہ سے سارا خستہ حال کے اندر ہے یہ۔ اور یہ ہمارا ورثہ ہے،
سندھ کا وہ قدیمی ورثہ ہے، اس کی حفاظت ہونی چاہیے، اس کی مرمت اور دیکھ بھال بھی ہونی چاہیے. ہم گورنمنٹ سے اپیل کرتے ہیں کہ اس کی مرمت کریں اور اس کو دیکھ بھال اس کی ہونی چاہیے. حالانکہ حکومت کی جانب سے اس قلعے کو محفوظ کرنے کے لیے کچھ اقدام کیے جا رہے ہیں، جیسا کہ پکے قلعے کا مرکزی دروازہ نئے سرے سے تعمیر کیا جا رہا ہے. باچا خان چوک کی طرف والی دیوار کا کچھ حصہ از سر نو تعمیر کیا جا چکا ہے. لیکن یہ سب اقدام کافی نہیں ہیں. پکا قلعہ کو مکمل طور پر محفوظ کیا جانا چاہیے. اگر ایسا نہیں کیا گیا تو پکے قلعے جیسا قدیم اور انمول ورثہ صفحائے ہستی سے مٹ کر صرف تاریخ کی کتابوں کے صفحات تک محدود رہ جائے گا. اللہ حافظ.